بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم وسلم عليه. جب میں آنے والے ہر مریض کو یا اللہ سے تعلق فرمانا ڈاکٹر صاحب کے ہاتھ میں شفا دینا کہ میں یا اللہ کی پریشانی سے مطمئن ہوں. اب میں دوسرا وائف کو مقدم کیا گیا ہوتا ہے اور میں اللہ کو میں نے نیپال دوں ربا اپنا دنیا اثر ہوگا یاد رہتے اثر بکر ادا بننا وکن ادال کم ہے وکن ادال حسن ہے وکن ادال وکن ادال ربی شرح لی صدری ویسر لی حامی محمد ہر وقت تصور میں مدینے کی گلی ہو ہر وقت تصور
تے سجی لا تے نبی ہو آقا کا گدا ہوں اے جہنم تو بھی سن لے سن لے چلی ہو پھر رو کی ہوئی تیب
کو بارات چلی ہو حشر کی